Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. 12 रबीउल अव्वल है ना, ये क्यों आ गई मार्केट में, ये भी बता दूं मैं. ये क्यों नहीं? इसलिए कि इस्लाम हिस्ट्री के उस पहलू को बयान करता है जिसका आपकी प्रैक्टिकल लाइफ से ताल्लुक़ है. जिस चीज़ का आपकी प्रैक्टिकल लाइफ से ताल्लुक़ नहीं है, इस्लाम आपको उसमें उलझाना नहीं चाहता. क्योंकि नबी जिस तारीख़ को पैदा हुए, जिस तारीख़ को इंतकाल हुआ, तो करना क्या है आपने अगर खुशी मनानी है उसके लिए रमज़ान दे दिया, रमज़ान के बाद ईद आएगी. दूसरी खुशी दे दी बकरा ईद के दिन, वो हैं दो, उसमें को सेलिब्रेट करो, खुशी मनाओ उसमें. और उसकी भी एक लॉजिक है. कोई काम इस्लाम में इलॉजिकल नहीं होता. वजह क्या है कि अगर हमें ये बता दिया जाता कि नबी इस दिन पैदा हुए लिहाजा खुशी मनाओ, तो खुशी नेचुरल मनती नहीं है, यानी तकल्लुफ़ करके मनाना पड़ता, खुशी होती नहीं. क्योंकि जिसने जिस दिन पैदा होना था वो तो हो गया ना भाई. या तो हमें पता चले कि उस दिन दोबारा कोई बड़ी शख्सियत पैदा होगी, हम खुशी मनाते, वाह भाई आज वही तारीख दोबारा आ गई, नबी तो दुनिया से चले गए थे मगर नबी के कोई जानशीन पैदा हो रहे हैं. भाई आप जैसे डेट ऑफ बर्थ है, आप 1 जनवरी को पैदा हुए थे, दोबारा 1 जनवरी आ गई, खुदा की कसम किसी को खुशी नहीं होती. लेकिन वो खाम में केक काट के क्या कर रहा है, खुशी मना रहा है. किस बात की खुशी? खुशी आपको उस बात की तो होगी कि 1 जनवरी दोबारा आए, आप कहो मेरा 1 साल गुजर गया, तो गुजर गया ना, गुजर गई गुजरान, क्या झोपड़ी क्या मैदान. डिफेंस के बंगले में गुजर गया तो भी कोई फ़ायदा नहीं, अब तो गुजर गया. अगर कांटों पे गुजर गया तो भी क्या है, गुजरी हुई चीज़ पे ना इंसान खुश होता है और ना इंसान गमज़दा होता है. हमेशा मुस्तकबिल का सोच के खुश होता है और फ्यूचर ही का सोच के गमज़दा होता है. बहुत मुश्किल है बात समझाना, बहुत मुश्किल है बात समझाना. देखो, एक आदमी डिफेंस के 1000 गज के बंगले में एयर कंडीशन रूम में गद्दे पे लेटा हुआ है, 1 जनवरी को पैदा हुआ था, किसी ने आके बताया 1 जनवरी आज, और तुम 30 साल के हो गए. लेकिन ये हम तुम्हें बता दें कि अगला 1 जनवरी तुम्हें देखना नसीब बोलो नहीं होगा. और तुम्हारी जॉब भी गई है, तुम्हारा बिजनेस भी ठप हो गया, अब तुम्हारा ये मकान बिकेगा और डिफेंस से तुम मूव हो जाओगे गंदे नाले की तरफ. मैं किसी इलाके का नाम नहीं लूँगा, वो फिर इलाके में यार हम लोग इतने हैं कि आप हमें मिसालों में भी रगड़ते रहते. कोई भी नाला है उसके ऊपर, अब देख ले नाले कहाँ कहाँ हैं, बहरहाल नाले ही नाले हैं यहाँ पे. तो आप अब किसी गरीब इलाके की तरफ आप क्या हो जाओगे, शिफ्ट. लेकिन चूंकि आज 1 जनवरी है, ठीक है ना, तो हम रोना नहीं. 30 साल तो अच्छे गुजर गए ना आपके. डिफेंस में, एयर कंडीशन रूम में आपका करोड़ों का बिजनेस था, वो अलग बात है. आप रोड पे आ जाओगे, भीख मांगोगे, आप कशकोल लेके लोगों के साथ. अगला 1 जनवरी जो है ना, कशकोल आपके हाथ में होगा, ठीक है ना, सही है. अब वो रोने लगा तो आप कहें नहीं हैप्पी बर्थडे टू यू, आप 30 साल के हो गए, आप केक काटिए और मुंह मीठा कीजिए. वो कहेगा लानत भेजता हूँ इस केक के ऊपर, ठीक है ना, हाय ये क्या हो गया मेरे साथ, हाय. ये रोएगा कि नहीं रोएगा? माजी की खुशियां सोच के इंसान खुश नहीं होता, फ्यूचर की खुशियों पे इंसान क्या होता है, खुश. इसी मिसाल को उल्टा कर लें आप. एक आदमी फुटपाथ पे पड़ा हुआ है, नाले के करीब, न सोने का बेचारे के पास इंतज़ाम, न खाने का, भीख मांगता रहता है. 1 जनवरी को पैदा हुआ था, ठीक है ना. किसी ने आके बताया कि भाई तुम इस नाले पे पड़े हुए हो, आज पहली तारीख़ है, वो गमज़दा है. आप कहते हैं लेकिन अब तुम्हारी किस्मत खुल गई, ये तुम्हारी लॉटरी निकली है, ये 5 करोड़ रुपए लो, और अब सोचो कि तुमने रहना कहाँ है. और तुम्हारी ज़िंदगी में जो अगला 1 जनवरी आएगा वो नाले पे नहीं सोगे, वो 1000 गज के बंगले में सोगे. केक भी खाएगा, खिलाएगा भी. ये खुशी मनाई नहीं जा रही, ये हो रही है. ये केक अंदर से निकल रहा है, ठीक है ना. ये तकल्लुफ़ वाली खुशी बोलो ना यार, ये तकल्लुफ़ नहीं है, ये वाकई हो रही है. तभी तो इस्लाम में वलीमा है, रुखसती के बाद दावत है. रुखसती से पहले कोई भरोसा नहीं है. अभी तो इजाब कबूल हुआ है ना, होम डिलीवरी के बाद है वलीमा.
اور اس میں واقعی پتہ چلتا ہے یہ خوش بھی ہے کہ نہیں ہے. بہت سے میں نے ولیمے میں دیکھے منہ لٹکے ہوئے ہوتے ہیں. تبھی اسلام نے نکاح والے دن ولیمہ نہیں رکھا ہے کہ ابھی تمہیں کیا پتا وہ تمہیں ملا کیا ہے. تم رخصتی کرو گے, ایک رات اس کے ساتھ گزارو گے, تمہیں پتہ چلے گا تمہیں بیوی پسند بھی آئی ہے کہ نہیں آئی ہے, اس سے گپ شپ لگاؤ گے. اگلے دن تم, اب ہو سکتا ہے وہ میک اپ میں تم نے دیکھا اس کو, تو 24 گھنٹے ہیں تمہارے پاس اوریجنل کنڈیشن میں دیکھنے کے لیے. وہ ڈسٹمپر رشتہ دیکھنے جاتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے پورے ڈبے خالی ہوتے ہیں ڈسٹمپر کے. تو اس کے بعد پھر تم سوچو گے کہ ولیمہ کرنا بھی ہے کہ نہیں کرنا. کچھ دن پہلے دولہا سے میری ملاقات ہوئی, ایسا وی آئی پی سیٹ اپ ماشاء اللہ, آپ کو اس دولہے کا بھی ذہن نہیں جائے گا اس طرف. اس کو کیا پتا, میرے تو بہت سارے وی آئی پی دولہے ہیں جن کی شادیوں میں جاتا ہوں. ہو سکتا ہے وہ دولہا جو سمجھ رہا ہے وہ آپ نہیں ہے بھائی, کوئی بھی بیان سن رہے ہیں نا, وہ آپ نہیں ہے, وہ آپ کے علاوہ کی بات ہو رہی ہے. اب سب میرے ساتھ سیلفیاں لے رہے ہیں, مفتی صاحب آئے ہوئے, اور دولہا اسپیشل کہ مفتی صاحب کے ساتھ سیلفی لینی ہے, مفتی صاحب کو جانے نہیں دینا. لیکن جب دولہا آیا ہے نا, اتنی ٹینشن میں مجھے مصافحہ بھی نہیں کیا, وہ بھول گیا مفتی صاحب, حالانکہ میں اس کے انتظار میں بیٹھا ہوا ہوں. آیا اور پھر ایسے جا کے بیٹھ گیا, اور میں خود ہی جا رہا ہوں اس کے ساتھ کہ بھائی تو میرے ساتھ سیلفی لے لے, تیری وجہ سے بیٹھا ہوا ہوں. اچھا چلو لے لو بھائی سیلفی. منہ لٹکا ہوا اس کا. میں نے پوچھا, میں نے کہا یار یہ اس کو ہو کیا گیا, یہ تو ایک قسم کی بے اکرامی سی ہو رہی ہے میری یہاں پہ, اتنی تو اپنی شادی میں بھی میری بے عزتی نہیں ہوئی. ٹھیک ہے نا, تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ انہوں نے کہا بھائی مفتی صاحب اس کا دماغ آؤٹ ہو گیا ہے, جو مال دکھایا گیا تھا یہ تو میرے اپنے الفاظ ہیں, جو پیس دکھایا گیا تھا ویسا ملا. اتنا کروڑ پتی آدمی ہے تو اس کی تو بڑی امنگیں تھیں, یہ دھوم, وہ پتہ چلا بھائی وہ تو یہ نکاح والے دن بہت خوش تھا, رخصتی کے بعد یہ خوش نہیں ہے, یہ بڑا پچھتا رہا ہے. ہم نے کہا اب تو ہو گیا, اب تو کو برداشت کرو. ٹھیک ہے نا, تو وہ بھی ولیمہ ہو رہا ہے لیکن وہ پبلک کے دباؤ پہ ہو رہا ہے. خیر یہ تو ایک بات آ گئی درمیان میں ویسے ہی کہ نکاح سے پہلے جو ہے نا ڈسٹمپر سے متاثر نہ ہوا کریں. آج کل بڑے بڑے میک اپ کے وہ عجیب سی چیزیں آ رہی ہیں, بلیک لڑکیاں جو اندھیرے میں نظر نہ آئیں ان کو وائٹ کر دیا جاتا ہے, جو روشنی میں نظر نہیں آ رہی ہوتی اتنی وائٹ کر دی. تو آپ بلیک لڑکی سے بھی شادی کریں, اصل تو سب سے پہلے تو اخلاق دیکھنا چاہیے نا. لیکن بات یہ ہے کہ آپ کو پتہ تو ہونا یہ دھوکے بازی بہت چل رہی ہے, عمریں بہت چھپائی جاتی ہیں. 45 سال کو شناختی کارڈ میں لکھوا دیتے ہیں 20 سال. اب تو نادرا والوں کو پیسے کھلا کے لڑکیاں عمریں کم کروا دیتی ہیں. تو ابھی اس پہ میں جاؤں گا تو بڑی عجیب واقعات ہیں, پھر خام خامے وہ خواتین بھی پریشان ہوتی ہیں, ہمارے راز فاش کر رہا ہے. ویسی بیچاریوں کی شادیاں نہیں ہو رہی, اوپر سے یہ بھی مرد بھی کر رہے ہیں, مرد بھی جھوٹ بول رہے ہیں. سیلری کیا دکھاتے ہیں, نکلتا کچھ بھی نہیں ہے. مرد تنخواہ میں جھوٹ بول رہا ہوتا ہے. خیر, تو اسلام چونکہ تکلفات کو نہیں مانتا, تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ انسان کو ماضی کا سوچ کے خوشی نہیں ہوتی. خوشی کیا سوچ کے ہوتی ہے؟ بولو, فیوچر کا سوچ کے. ہاں, جس ماضی کا فیوچر پہ اثر پڑ رہا ہو نا, اس ماضی کا سوچ کے خوشی ہوتی ہے. اس کی بھی ایک مثال دے دیتا ہوں. دیکھو, آپ نے ماضی میں الٹے کام کیے, آپ نے امتحان کی تیاری نہیں کی, ایگزامینیشن ہال میں جا کے بیٹھ گئے, پرچہ ورچہ آپ نے حل ہی نہیں کیا, ایگزامینیشن ہال سے آپ نکل گئے, تو یہ پاسٹ ہے نا. کیا خیال ہے؟ اچھا نہیں گزرا آپ کا یہ پاسٹ, لیکن آپ ٹینشن میں آؤ گے. کیوں؟ اس پاسٹ کا اثر کہاں پڑے گا؟ بولو نا, فیوچر پہ. رزلٹ جب آئے گا تو نمبر کیا ہوں گے آپ کے؟ گول. پھر آگے جاب نہیں ملے گی, دھکے, ماں باپ سے تانے, بھائیوں سے تانے, یہ. لہٰذا اس کو ٹینشن, کیونکہ اس کا اثر کس پہ پڑ رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ اگر کوئی آپ سے کہے کہ آپ نے نمبر تو پیپر تو اچھا نہیں کیا لیکن میرے تعلقات ہیں, وہ 100 نمبر ڈال دے گا اس میں, تو آپ کو بھائی بھاڑ میں جائے, جیسا ماضی گزرا ہو. اسی طرح آپ کا ماضی اچھا گزرا اور اس کا اثر فیوچر پہ اچھا پڑے گا, تو بھی اس پاس کا سوچ کے آپ کو خوشی ہوتی ہے. پاس کی وجہ سے نہیں, کس کی وجہ سے؟ فیوچر کی وجہ سے.